أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، والذين هم على صلاتهم يحافظون. معزز حاضرین، مومنوں کی صفات سورۃ النور میں پچھلے درس تک پانچ صفتوں کا ذکر کیا گیا. کامیاب مومن کی صفات میں سے چھٹی صفت جو مذکورہ آیت میں کی گئی وہ یہ کہ وہ مومن بھی کامیاب ہوں گے جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں. نماز اسلام کا دوسرا رکن ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس کی اہمیت، اس کی فضیلت بیجا مقامات پر وارد ہوئی ہے. اس کی اہمیت کے لیے حدیث یہ کافی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام اور کفر کے درمیان نماز کا چھوڑنا ہے. جو نماز کو چھوڑا وہ کافر، اور جو نماز پڑھا وہ مسلمان. اس کے ظاہری معنی کے لحاظ سے یہ آیت، مذکورہ آیت، اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا والذین هم علی صلاتهم یحافظون، وہ مومن بھی کامیاب ہیں جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں. اس سے پہلے دوسری صفت جو بیان کی گئی وہ یہ کہ والذین هم علی صلاتهم خاشعون، جو نماز خشوع اور خضوع کے ساتھ پڑھتے ہیں. اب یہاں پر نماز کی حفاظت کا بیان ہو رہا ہے، نماز کی حفاظت اور نماز خشوع اور خضوع کے ساتھ پڑھنا، اور اللہ تعالیٰ کا یہی حکم ہے حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی، تم نمازوں کی حفاظت کرو، آرڈر ہے اللہ تعالیٰ کا، والصلاة الوسطی اور خصوصاً درمیانی نماز کی حفاظت کرو، یعنی نماز عصر. نماز کی حفاظت کب ممکن ہے؟ نماز کی حفاظت اسی وقت ممکن ہے جب ہم نمازوں کے تقاضوں کو پورا کریں. نماز کے تقاضے کیا ہیں؟ نماز کے تقاضے کچھ یہ ہیں جو نماز سے پہلے درکار ہیں، اور کچھ بعض دوران نماز درکار ہیں، اور بعض نماز کے بعد درکار ہیں. اگر ان تقاضوں کو پورا کیا جائے، ان تقاضوں پر عمل کیا جائے، تو انشاءاللہ یہ نماز کی حفاظت میں آتی ہے، اور یہی مومن کامیاب ہیں جو نماز کی حفاظت کرتے ہیں. پہلا تقاضا یہ ہے کہ سب سے پہلے ہم نماز کی تیاری پہلے سے ہی کی جائے. یہ دنیا کا اصول ہے اور لوگوں کا بھی اصول ہے. جو چیز زیادہ اہمیت والی ہوتی ہے، زیادہ ویلیوبل ہوتی ہے، اس کی تیاری انسان کیا کرتا ہے؟ پہلے سے کرتا ہے. مثال کے طور پر کسی کو فلائٹ پہ جانا سفر رہا، ٹرین سے جانا سفر رہا، کہیں جانا سفر رہا، تو اس کی تیاری پہلے سے کرتا ہے. رسک اس معاملے میں تھوڑا بھی لینا نہیں چاہتا. ایک گھنٹہ پہلے ایئرپورٹ میں رہے گا، آدھا گھنٹہ پہلے ریلوے اسٹیشن میں رہے گا، کچھ دیر پہلے جو ہے بس اسٹینڈ پہ وہ انتظار کرتے ہوئے رہے گا. نہیں چاہتا کہ اس کا یہ سفر چھوٹ جائے، اور اس کی جو مقرر شدہ کام ہے سفر میں وہ کام ضائع ہو جائے، کیونکہ اس کام کو یہ بہت زیادہ اہمیت دیتا ہے. یہ دنیا کا اصول ہے، جس چیز کی جتنی اہمیت ہوتی ہے، ویلیو ہوتی ہے، انسان اس کی تیاری پہلے سے ہی کرتا ہے. سوچئے نماز کی کتنی اہمیت ہے. دنیا میں سب سے امپورٹنٹ کلمہ توحید کے بعد، کلمہ توحید کے بعد سب سے اہم، سب سے امپورٹنٹ انسان کے لیے نماز ہی ہے.
یہ اللہ کا حق, اللہ کا حق ہے. اور کل قیامت کے دن اسی کے متعلق پوچھا جائے گا, سب سے پہلے حقوق اللہ میں اگر سوال کیا جائے گا وہ نماز سے متعلق سوال ہوگا. تو معلوم یہ ہوا کہ جب نماز کی اہمیت اتنی زیادہ ہے تو اس کی تیاری ہمیں پہلے سے کرنا چاہیے. پہلے سے کب, جماعت کب ہے یہ معلوم کریں ہم؟ نہ, بلکہ اذان سے پہلے اس کی تیاری ہو, فکر ہو. مثال کے طور پر ہم نے ظہر یہاں پڑھی, ہم کہیں نکلنے والے ہیں, میجیسٹک کہیں جانے والے ہیں یا کچھ دوسرے مقام پر جانے والے ہیں. اب ہم ایک مومن کا یہ رویہ ہونا چاہیے, یہ کردار ہونا چاہیے کہ بھائی میں اس وقت سے اس وقت تک راستے پر رہوں گا, نکلوں گا. اب مجھے درمیان میں آ رہی ہے عصر کی نماز, میں اس کو کہاں ادا کروں؟ اس راستے میں مجھے کون سی مسجد راستے میں پڑتی ہے تاکہ میں وقت پر نماز پڑھ سکوں؟ تو یہ ہے اس کی تیاری, نماز سے پہلے سے اس کی تیاری ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ یہی حکم دیا نماز جمعہ کے لیے, یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فسعوا الی ذکر اللہ. اے مومنوں, جب جمعہ کے لیے اذان دے دی گئی ہو تو فوری طور پر اللہ کا ذکر سننے کے لیے دوڑ آؤ. وذروا البیع, اپنے کاروبار چھوڑو, کام کاج میں ہیں, تجارت چل رہی ہے, دکان پہ ہیں آپ, بند کرو. کچھ خرید رہے ہیں, اذان دے دی گئی, بند کرو. جاب میں ہیں, اذان کا وقت ہے, نہیں چاہیے جاب اس ٹائم پہ, آپ پہلے ہی وقت دے لو کہ میں اس ٹائم سے اس ٹائم تک جمعہ کے دن نہیں رہتا. چاہے کون سی بھی کمپنی میں ہو, آپ کتنا بھی پیسہ کمائیں, وذر البیع, اللہ نے حکم دیا تجارت چھوڑ دو, اب اسٹاپ کر دو. اب علماء فقہا لکھتے ہیں, مفسرین لکھتے ہیں, اس آیت سے استدلال کرتے ہوئے اذان کے بعد کا لین دین, اذان کے بعد کی بیع و شراء, خرید و فروخت حرام ہے. یعنی وہ کمائی حرام ہے جو جمعہ کی اذان کے بعد لی جائے یا کی جائے. پھر اس آیت کے ذمن میں اگر ہم دیکھیں گے کہ نماز کی خاطر ہمیں دنیاوی کاموں کو چھوڑنا ہے. انسان کے لیے دنیاوی کاموں میں سب سے امپورٹنٹ کام کیا ہے؟ پیسہ. پیسہ کہاں سے حاصل ہوتا ہے؟ تجارت سے حاصل ہوتا ہے. اب انسان پیسوں کے لیے, اس تجارت کے لیے نمازیں چھوڑتا ہے. دیکھیں کتنی تعجب کی بات ہے, اللہ بول رہا ہے کہ نماز کے لیے تم تجارت چھوڑو. اب مومن کا رویہ الٹا ہے کہ تجارت کی خاطر نماز کو چھوڑے گا, اپنے دنیاوی کاموں کی خاطر نماز کو چھوڑے گا, پسے پش ڈالے گا. اور ایسا پیسہ ظاہر سی بات ہے فتنہ. وعلموا انما اموالکم واولادکم فتنہ, تم جان لو تمہاری اولاد, تمہارا مال فتنہ ہے. مال کے فتنے کی صورتوں میں سے ایک صورت یہ ہے کہ اگر آپ کو مال, وہ تجارت نماز سے روک رہی ہے, اللہ کی عبادت سے روک رہی ہے, اللہ کے ذکر سے روک رہی ہے, تو وہ مال, وہ پیسہ, وہ تجارت آپ کے لیے فتنہ ہے. وعلموا انما اموالکم واولادکم فتنہ. الغرض, ایک مومن کو نماز کی جب اہمیت معلوم ہے تو اس کو چاہیے کہ نماز کی تیاری پہلے ہی سے کریں. مزید نماز کی حفاظت کے تقاضے میں ایک چیز یہ بھی داخل ہوتی ہے کہ جب ہم نماز کے لیے آئیں پاک صاف ہو کر کے آئیں. تین چیزیں پاکی صفائی حاصل کرنی ضروری ہے, ایک انسان کا بدن, دوسرا انسان کا لباس, تیسرا جس جگہ پر وہ نماز پڑھ رہا ہے وہ جگہ پاک ہو. یہ تینوں چیزیں کی بہت ضروری ہے. اب آپ مسجد میں آ رہے ہیں تو مسجد پاک و صاف رہے گی, آپ اپنے بدن کو پاک و صاف رکھیں, غسل طہارت, غسل کیے ہوئے ہوں, اور اسی طرح سے وضو کر کے آپ کیا کریں, مسجد کو آئیں. وضو کر کے آپ آئیں, یہی طہارت ہے, پاکی صفائی یہی ہے. اور اسی طرح سے اپنے لباس کو بھی پاک صاف رکھیں. دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, جو کوئی کچا پیاز لہسن کھا کر ہماری مسجد نہ آئیں بلکہ مسجد سے دور رہو, بلکہ وہ اپنے گھر میں بیٹھا رہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا. کیوں؟ کیونکہ کچا پیاز, کچا لہسن کھائیں گے, منہ سے کیا ہوگی, بدبو آئے گی. فرشتے شریک ہوتے ہیں نماز میں, تو اس سے فرشتوں کو تکلیف ہوتی ہے. جب فرشتوں کو تکلیف ہوتی ہے تو بدبو کا آنا یہ پاکی صفائی کی علامت نہیں ہے. اسی لیے جب وضو کریں
اسلام میں کیا حکم ہے, مسواک کر کے آئیں اگر کسی قسم کی بدبو آ رہی ہے منہ میں, اب ظاہر سی بات ہے آئے گی انسان کو, کوشش کریں کہ مسواک کریں یا کم از کم اپنی زبان اچھے سے صاف کر کے. کلی مضمضہ شریعت میں حکم دیا گیا ہے, کلی کرتے رہنا چاہیے, اور وضو کا ایک رکن بھی ہے کہ کیا کیا جائے, کلی کی جائے. اسی طرح سے کوشش یہ ہو پاکی صفائی میں کہ وضو اپنے گھر سے کر کے آئیں, اور یہی اصل سنت ہے. لوگ ذہن بنا لیے ہیں وضو کرنا ہے تو مسجد, ایسی بات نہیں ہے, بلکہ سنت اور فضیلت اس میں ہے کہ وضو گھر سے کیا جائے. ہاں اگر گھر پر مسئلہ ہے, پانی کا مسئلہ ہے تو بات الگ ہے, بہتر ہے کہ آپ اپنا وضو گھر سے کر کے آئیں. آپ اپنی آفس ہے وہاں پر وضو کا بندوبست کریں, آپ وہاں وضو کر کے آئیں. اور مزید یہ ہے کہ نفل نمازیں سنن مؤکدہ بھی گھر سے ہی پڑھ کے آنا چاہیے, گھر میں ہی پڑھنا چاہیے, مسجد میں پڑھنا افضل نہیں ہے. سنن مؤکدہ, سنن مؤکدہ کہاں پڑھنا افضل ہے؟ گھر پہ پڑھنا افضل ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اما عائشہ فرماتی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کہ آپ 12 رکعت فجر سے پہلے 2 رکعت پڑھتے مسجد جاتے, آپ پھر ظہر کا جب وقت ہوتا 4 رکعت گھر پر پڑھتے مسجد جاتے, نماز پڑھ کے پھر گھر آتے, 2 رکعت جو ہے فرض سنت نماز پڑھتے, پھر مغرب سے مغرب کی نماز کے لیے جاتے, اس کے بعد گھر آتے 2 رکعت نماز پڑھتے, عشاء کی نماز کے لیے جاتے آپ گھر آتے 2 رکعت, جو 12 رکعت سنتیں ہیں سنن موقعہ گھر پر پڑھنا افضل ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول سنن موقعہ سنتیں گھر پر پڑھنا افضل ہے یا مسجد میں پڑھنا افضل ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم جانتے ہو کہ میرا گھر مسجد سے کتنا قریب ہے, کتنا قریب تھا اللہ کے رسول کا گھر. ہاں پردہ ہٹائیں مسجد, پردہ ہٹائیں, آپ دیکھیں عائشہ حجرا رضی اللہ عنہ کا حجرا, پردہ ہٹائیں مسجد ہے. ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میرے گھر اور منبر کے درمیان کا حصہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہوگا, روضۃ من ریاض الجنہ. اور دوسری چیز یہ ہے کہ مسجد النبوی میں نماز پڑھنے کا کتنا ثواب ہے؟ کتنا؟ 1000 زائد نمازوں کا ثواب, 1000 نمازوں کا ثواب ملے گا. باوجود اس کے اتنی زیادہ فضیلت رہتے ہوئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سنن موقعہ گھر اتنا قریب پاس لگا ہوا متصل مسجد سے, مزید مسجد النبوی میں نماز پڑھنا 1000 نمازوں سے 1000 نمازوں کا ثواب ہے, اس کے باوجود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہاں پڑھ رہے ہیں سنن موقعہ مسجد. ہمارے پاس اصول ایک یہ بھی ہے کہ مسجد کے امام صاحب ہیں تو ذمہ داروں کا کیا ایک پابندی ہوتی ہے, ذمہ داروں کے کہ آپ سنتیں سب مسجد میں ادا کریں گے. کیوں بھائی؟ کیونکہ لوگ آپ کو دیکھ کر سیکھنا نا. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یہ کہہ رہی ہے کہ گھروں پہ پڑھنا چاہیے سنن موقع دا, گھروں پر اس کو ادا کرنا چاہیے. الغرض وضو ہو, باوضو ہو کر گھر سے باوضو ہو کر آئیں, اس کی فضیلت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تطہر فی بیتہ ثم مشى الى بيت من بيوت الله ليقضي فريضه من فرائض الله كانت خطواته احداهما تحط خطيئه والاخرى ترفع درجه. اللہ کے رسول, مسلم شریف روایت ہے, جو کوئی اپنے گھر سے وضو کر کے آئیں کسی اللہ کے گھروں میں سے ایک گھر کی طرف نکلتا ہے, اللہ فرض کی ہوئی چیز کو فرائض فرض فریضے کو نبھانے کے لیے یعنی فرض نماز کو ادا کرنے کے لیے اس کے ہر قدم پر ایک گناہ معاف ہوتا ہے اور ایک درجہ اس کا بڑھتے جاتا ہے. تو لہٰذا نماز کی حفاظت کے سلسلے میں یہ ہے کہ ہم گھر سے ہی پاک و صاف ہو کر کے آئیں, مزید ہمارا لباس بھی پاک و صاف ہونا چاہیے. لباس نماز کے لیے خصوصی لباس ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ کا کیا حکم ہے؟ یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد, اے آدم کے اولاد عبادت کے ہر موقع پر اپنے جسم کی زیب و زینت سے آراستہ کر لو, عمدہ عطر ہو, عطر لگا کر مل کر آنا چاہیے, اچھا لباس نماز کے لیے ہونا چاہیے. مزید جب ہم چل کر آتے ہیں تو اللہ رب العزت کا نور بھی جو ہے تقسیم ہوتا ہے,
جیسا کہ آپ کئی مرتبہ حدیث سنے ہیں، ہم دعا بھی پڑھتے ہوئے نکلتے ہیں عشاء کے وقت، فجر کے وقت، اللہم اجعل فی قلبی نورا. تو ہماری کوشش یہ ہو کہ ہم اس نور کو اللہ تعالیٰ سے طلب کریں، جب پیدل آ رہے ہیں یا گاڑی پر جیسے بھی آ رہے ہیں آپ، اللہم اجعل فی قلبی نورا، واجعل فی بصری نورا، واجعل فی سمعی نورا، اے اللہ میرے دل میں نور عطا فرما، میری آنکھ میں، میرے کان میں، میرے دائیں، میرے بائیں، میرے آگے، میرے پیچھے، میرے اوپر، میرے نیچے، اللہ نور عطا فرما دے. اس نور کو اللہ تعالیٰ سے طلب کرنا چاہیے. مزید نماز کی حفاظت کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ نماز کے نماز بجماعت نماز کا انتظار کیا جائے. ایک تو نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کرے، یہ بھی حفاظت کا حصہ ہے، اور دوسری چیز نماز کی جماعت کا انتظار کرے. ہم جماعت کوئی آئے کبھی آئے، مثال کے طور پر کتنے بجے ہیں یہاں پہ جماعت؟ ساڑھے آٹھ، ساڑھے آٹھ، آٹھ بیس کو آ گئے. اب زندگی کا اتنا قیمتی ٹائم ان کا، ہوٹلوں پر دیکھ لیں، گپے چپے ماریں گے آدھا آدھا گھنٹہ نکل جائے گا، ایسے ہی گفتگو میں ایک ایک گھنٹہ نکل جائے گا، موبائل میں تین تین گھنٹے گزار لیں گے، مگر دس منٹ وائبریٹ ہو جائیں گے، ایسا ہو جائے گا کہ گویا سر پر بڑا پتھر رکھا ہوا ہے، پہاڑ رکھا ہوا ہے. ہاں بھاگیں گے سوا آٹھ کی جماعت، گرچہ چار تین رکعت مس ہو جائے، گرچہ دو رکعت مس ہو جائے، وہاں بھاگیں گے وقت بچانے کے لیے. نہیں، اس کے لیے بڑی فضیلت آئی ہوئی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز عشاء کے لیے آدھی رات ہو گئی تھی آئے تھے آپ نماز پڑھانے کے لیے، صحابہ انتظار کرتے کرتے بیٹھ گئے تھے مسجد میں، کچھ صحابہ اونگ رہے تھے، کچھ لوگ نماز بھی پڑھ لیے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں دیکھا، دیکھ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطاب فرمایا، صلی الناس ورقدوا ولم تزالوا فی صلاۃ منذ انتظرتموها. بخاری شریف روایت ہے، لوگ نماز پڑھ چکے اور سو گئے، اس وقت تک تمہیں نماز کا ثواب ملتا رہے گا جب تک تم نماز کے انتظار میں رہو گے. اللہ اکبر. آپ کا یہاں انتظار کرنا بھی نماز کے لیے، جماعت کی نماز کے لیے، اللہ رب العزت کیا کر رہے ہیں؟ ثواب اجر دے رہے ہیں، گویا نماز کے عالم میں ہیں. اور مزید دوسرے حدیث میں یہ فضیلت آئی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، الملائکۃ تصلی علی احدکم ما دام فی مصلاہ الذی صلی فیہ ما لم يحدث اللهم اغفر له اللهم ارحمها. فرشتے تم میں سے اس شخص کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں جو نماز کے بعد مصلی پر بیٹھے رہے گا، اے اللہ اس پر رحم فرما، اے اللہ اس کی مغفرت فرما. تو یہ فرشتے جو ہے دعا کرتے ہیں. مزید تکبیر تحریمہ کا اہتمام کرنے کی کوشش کرنا چاہیے، یہ بھی نماز کی حفاظت کا ایک حصہ ہے. ایک رکعت میں سوئے گی جانے کو، دو رکعت آرام سے آ رہے ہیں، اس یہ انداز نہیں ہونا چاہیے. ہماری کوشش ہو تکبیر تحریمہ امام کے ساتھ، اللہ اکبر جو تکبیر تحریمہ امام بنتا ہے اس کے ساتھ ہی میں جڑ جاؤں، کیونکہ حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، من صلی للہ اربعین یوما فی جماعت یدرک التکبیرۃ الاولی کتبت له براءتان، براءت من النفاق وبراءت من النار. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ترمذی شریف کی روایت ہے اور حدیث صحیح بھی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو کوئی چالیس دن تکبیر تحریمہ کی پابندی کرتے ہوئے نماز ادا کرتا ہے، تکبیر تحریمہ کی پابندی کرتے ہوئے نماز ادا کرتا ہے. چالیس دن کا مطلب پھر اکتالیس دن نہیں کرنا ہے ہم کو، نہیں، ایسا نہیں، اس کی فضیلت بیان کر رہے ہیں، یہ ترغیب دلا رہے ہیں، مومنوں کو ترغیب دلائی جا رہی ہے کہ تکبیر تحریمہ کے ساتھ نماز پڑھیں، اس کی فضیلت، یقیناً یہ فضیلت ہے اس کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کتبت لہ براءتان، اس کے حق میں دو چیزوں سے بری ہونا لکھ دیا جاتا ہے، دو چیزوں سے بری، ایک نفاق، منافق نہیں ہوگا وہ آدمی، دوسرا جہنم سے بری ہو جائے گا، جہنم سے بری. تو تکبیر تحریمہ کا اہتمام کرنا چاہیے، اور ساتھ ساتھ میں پہلی صف کا بھی اہتمام کرنا چاہیے. کوشش ہو پہلی صف ہمارے پاس ملے، عموماً غلطی ہمارے پاس کیا ہوتی، آپ اگر مسجد آ گئے تحیت المسجد پڑھنا ہے تو پہلی صف میں کھڑ جائیں، قریب ہو جائیں آپ امام کے، قریب ہو کر کے پہلی صف میں کھڑنے کی کوشش کریں، پیچھے پڑھ دیتے ہیں، پھر جماعت جب کھڑتی ہے تو بعد میں آتے ہیں، دوسری صف مل گئی، تیسری صف مل گئی. عموماً مساجد میں یہ غلطی ہوتی ہے،
پہلی صف میں آپ آ کر اپنی جگہ بنا لیجیے. اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ وملائکتہ یصلون علی الصف الاول, اللہ تعالی اپنی رحمتیں بھیجتے ہیں اور فرشتے دعائیں کرتے ہیں کس آدمی کے لیے؟ پہلی صف والوں کے لیے. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور حدیث میں فرمایا, اگر پہلی صف کی اہمیت تمہیں معلوم ہو جائے تو تم گرچہ سرین کے بل ہی تم آئیں گے اس صف کو پانے کے لیے. اور ایک حدیث میں ہے کہ اگر اس کی اہمیت معلوم ہو جائیں گے تو تم آپس میں جھگڑا کرو گے پہلی صف حاصل کرنے کے لیے, اختلاف کرو گے. الغرض اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے. مزید نماز کی حفاظت کے تقاضوں میں سے ایک تو ہے باشعور ہو کر نماز پڑھنا, خشوع کے ساتھ نماز پڑھنا. اس پہ تو ہماری گفتگو ہو گئی تھی. ایک آخری چیز, نماز کے بعد کے اذکار کا اہتمام کرنا چاہیے. دیکھیں کہا جاتا ہے, عربی میں مشہور مقولہ ہے, المؤمن فی المسجد کالسمك فی الماء والطائر فی المسجد. آپ فرماتے ہیں کہ عربی میں ایک مومن کی مثال مسجد کے اندر ایسے ہی ہے جیسے مچھلی پانی میں ہوتی ہے, اور ایک منافق کی مثال مسجد میں ایسے ہی ہے جیسے پرندہ پنجرے میں ہوتا ہے. پنجرہ کھول دیں پرندہ کیا کرے گا؟ فرار ہو جائے گا. ہاں مچھلی کو پانی سے باہر نکال لیں تڑپنے لگے گی, پھڑپھڑانے لگے گی. تو ویسے ہی ایک مومن کی مثال مسجد کے سلسلے میں ہونی چاہیے. نماز ہوئی, اذکار کا خیال نہیں ہمیں. کتنی فضیلتیں اذکار کی ہیں, ایسے اٹھتے ہیں کہ ایک سلام مسجد میں کیے تو دوسرا سلام ادھر رہتے ہیں چپل کے پاس, ایسے نکلتے ہیں کہ گویا بہت بڑا سر پر پہاڑ رکھ دیا گیا, بہت کچھ ہم نے اسلام کے لیے کر دیا اور اللہ کے لیے بہت کچھ کر دیا. یہ ہم لوگوں کی سوچ ہے, نوجوانوں کی سوچ ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. نماز کے بعد کے اذکار, اس کا اہتمام کرنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو ترغیب دلائی ہے نماز کے بعد کے اذکار میں, خصوصاً اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دوسرے اس میں حدیث میں فرمایا, ما توطن رجل مسلم المساجد للصلاة والذكر إلا تبشبش الله كما يتبشبش أهل الغائب بغائبهم إذا قدم عليهم. جب مسلمان بندہ مسجد کو اپنا ٹھکانہ بنا کر نماز اور ذکر میں مشغول ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اس کو اتنی خوشی ہوتی ہے جتنی خوشی گھر والوں کو اپنے کسی گمشدہ آدمی کے ملنے پر ہوتی ہے. کوئی آدمی گم ہو گیا, بچہ گم ہو گیا, مل گیا تو کیسی خوشی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کو مومن بندی پر ایسی ہی خوشی ہوتی ہے جیسے گمشدہ آدمی مل گیا. مسجد میں بیٹھ کر کے ذکر کرتا ہوا, نماز کے بعد ذکر کرتا ہوا ہے, یہ تمام امور نماز کی حفاظت میں آتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو نماز کی حفاظتیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور نماز کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا شمار کامیاب مومنوں میں سے فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.